बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हकीम नासिर अली आप सबको खुशामदीद कहता हूँ काफ़िला इखलास में। आज अस्माए सिफ़ात के अंदर इंशाअल्लाह हम मोमिन पर बात करेंगे। असल में अमलियात में अस्माउल हुस्ना के 99 नामों में से कुछ नाम हैं जो अमलियात के अंदर ज़्यादातर इस्तेमाल किए जाते हैं, और कुछ सिफ़ाती नामे हैं जो अमलियात के अंदर अक्सर और पेशतर इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इसी तरह मोमिन भी आकर अमलियात के अंदर ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन जैसे कि ये हमारी सीरीज़ अस्माउल हुस्ना की है तो हर नाम की इंशाअल्लाह हम फजीलत जानने की कोशिश करेंगे। लफ्ज़ मोमिन का मग़ज़ अमन व अमान है, यानी वो ज़ात-ए गिरामी जो दूसरों को अमन देने वाली हो, यानी दुनिया में चैन व सुकून और अमन व अमान के असबाब मुहैया करने वाली ज़ात, और आखिरत में अपने गज़ब से महफूज रखने वाली ज़ात। मोमिन की आदत जो हैं वो हैं 136 और ये अस्माए जमाली है और इसके अंसार आतिशी हैं। बात शुरू करने से पहले मैं एक मुख्तसर सी बात करना चाहूँगा, अस्माए सिफ़ात और अमल के बारे में ही है। असल में जो मैंने पिछली वीडियो लोड की थी या मुख़ल्लिबुल क़ुलूब की, उस वीडियो के बाद में बहुत सारे चाहने वालों ने, दोस्तों ने बहुत सारे रिक्वेस्ट भी किए और बताया कि आपका जो भी वजीफ़ा है ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पावरफुल होता है, हमारा यकीन है इसके ऊपर। आप थोड़ा इस किस्म के नक्शे डालने या अमल बताने से थोड़ा परहेज़ करें, थोड़ा हाथों को अपनी रोकें ताकि कोई इसका गलत इस्तेमाल ना करें, क्योंकि 100% लोग इसका गलत इस्तेमाल ही करेंगे। तो इस वजह से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने भी मुझे ये राय और मशवरा मेरे साथ में किया। एहसानमंद हूँ मैं आपका जो आप लोगों ने ये बातें मेरे साथ में डिस्कस की। साथ ही साथ मैं एक बात बता देना चाहता हूँ। देखिए, अस्माए सिफ़ाती से हम नूरी काम कर रहे हैं और मैं नूरी अमल बता रहा हूँ। अस्माए सिफ़ाती से आप अगर अल्लाह को राज़ी करने के लिए कोई भी काम करेंगे तो उस काम में कामयाबी भी मिलेगी और अल्लाह की मदद भी होगी। अगर अस्माए सिफ़ाती से या अल्लाह के जो भी नाम है, अस्माए सिफ़ाती हो या अस्माए ज़ाती हो, जो भी हो, आप अगर उसमें शयातीनी काम करेंगे या सिफली काम करेंगे तो नुकसान की सिवाय कुछ नहीं हासिल होगा। पहली बात तो उस काम में कामयाबी नहीं मिलेगी, दूसरी बात नुकसान बहुत बड़ा होगा। तो जितने भी काफ़िला इखलास के मेंबरान हैं और हमारे जो अमल वग़ैरह देखते हैं और इस्तेमाल करते हैं, वो ये बात गिरा बांध लें। अल्लाह को राज़ी करने के लिए आप कुछ भी करें, अल्लाह ताला इसमें कामयाबी देगा। और ये मुजर्रिब अमल हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कई बार के मेरे आजमाए हुए अमल हैं, अल्लाह इसमें ज़रूर कामयाबी देगा। लेकिन नीयत साथ साथ में, नीयत के साथ में फ़ेल और अमल दोनों साथ में होना चाहिए। काम भी ऐसा करें जो अल्लाह को राज़ी करने का हो, तभी कामयाबी मिलेगी, दर्जात भी बुलंद होंगे। लेकिन दुनिया हासिल करने के लिए अगर कोई गैर गलत इस्तेमाल किए, पहली बात तो वो कामयाबी नहीं मिलेगी और दूसरी बात नुकसान बहुत बड़ा होगा। तो इसका थोड़ा एहतियात कर लें। जैसे कि हमारा आज का जो अस्माए सिफ़ात है ये है मोमिन। मोमिन का मतलब है अमन व अमान। अब इससे फ़ायदा उठाने के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे हाथ और ज़बान से लोग अमन व अमान में हों। इस नाम का विर्द कर रखने वाले लोग अगर अपनी ज़बान, हाथ से खुदा की मखलूक को परेशान करेंगे तो विर्द व वज़ाइफ के असरात ज़ाहिर नहीं होंगे, ज़ाहिर होना बहुत मुश्किल है। बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि जो शख्स खौफ और दहशत के वक्त में इस इसम मुबारक को 630 मरतबा पढ़ेगा, हर किस्म के खौफ और दहशत से अल्लाह इसे निजात अता फरमाएंगे और इसकी जान व माल को कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। और जो शख्स इस इसम मुबारक को 1360 मरतबा रोज़ाना पढ़ेगा, जिससे इसे डर लगता है, अल्लाह उनके दिलों में इसका डर डाल देगा, उसके ऊपर इसका रौब और इसका दबदबा तारी हो जाएगा। इमाम बाक़र रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि जो शख्स
اس اسم مبارک کو اس کی عدد کے مطابق پڑھے گا، یعنی کہ 136 مرتبہ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد میں اگر پڑھے گا تو اس کے قلب میں یقین کی نہر جاری ہو جائے گی۔ اس اسم مبارک میں سلامتی کی خاص تاثیر موجود ہے۔ اس کے ذاکر کو تمام دشمنوں پر غلبہ و تصرف حاصل ہوتا ہے۔ دیکھیے، ساتھ ہی ساتھ میں اور ایک بات بھی بتا دینا چاہتا ہوں، اکثر اور بیشتر کیا کرتے ہیں عاملین کہ جب کوئی مریض آتا ہے تو اس کو کچھ وظائف بھی دیتے ہیں پڑھنے کے لیے، جس حساب کی بیماری ہوتی ہے، جس حساب کا اثرات ہوتے ہیں، اس حساب سے ان کو کچھ وظائف بھی دیتے ہیں۔ اس میں زیادہ تر تو جو دیے جاتے ہیں وہ ہیں اسماء صفاتی، کچھ قرآن کی آیتیں بھی دیتے ہیں، کچھ لوگ دعائیں بھی دیتی ہیں، مسنون دعائیں بھی دیتی ہیں۔ اسی طرح اسماء صفات زیادہ تر استعمال ہوتا ہے، اکثر و بیشتر ذکر میں پیشنٹ کو اسماء صفاتی دی جاتی ہے۔ تو یہ بھی بات میں نے بتانا بہتر سمجھا بیچ میں، کیونکہ جو اگلے 2 پوائنٹ میں بتا رہا ہوں یہ اسی سے ریلیٹڈ ہیں۔ جیسے کہ اہل طریقت نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص روزانہ 166 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھے تو پروردگار عالم اس کو وسوسۂ شیاطین سے نجات عطا فرما دیتے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے امراض، بہت سارے خوف خیال اس حساب سے ایک ایک اسم دیا جاتا ہے، تو اسی لیے میں نے چاہا کہ بیچ میں یہ بھی بات بتا دوں۔ اسی لیے ہم ہر اسماء صفاتی کو ڈسکس کریں گے، اس کے فضیلت کے بارے میں بات کریں گے، تاکہ اگر نقشے اور علاج کے لیے نہیں تو کم سے کم ذکر و ورد کے لیے ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ ویسے اللہ کے نام میں تو ہزاروں خوبیاں اور فضیلتیں موجود ہیں، بٹ کس نام کو کس جگہ پر استعمال کرنے کے لیے اس کے بارے میں ہمیں جاننا بہت ضروری ہے۔ تو اسی لیے ہم سارے اسماء صفاتی جو ہیں اس کے اوپر ہم انشاءاللہ بات کریں گے۔ جیسے کہ دیکھیے، ابھی شیخ بونی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ تعاون کے وقت میں اگر اس اسم مبارک کو 1130 مرتبہ پڑھ لیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس انسان کی تعاون سے حفاظت فرماتے ہیں، اسے محفوظ رکھا جائے گا اس انسان کو۔ تو اسی طرح بہت ساری جگہ پر اسماؤں کو دیا جاتا ہے، تو میں نے سوچا کہ یہ بھی بات میں ساتھ ہی ساتھ بتا دوں، کیونکہ ہر وقت آ کر کے لوگوں کو، کیونکہ ہمارے چینل میں ہم زیادہ تر ہمارا سبجیکٹ ہی عملیات ہے، تو لوگ ہر اسم اور ہر آیت کے اوپر اسی اینگل سے دیکھتے ہیں، نقشے ہیں یا کوئی وظیفہ ہے، تو یہ بہت ساری جگہوں پہ اللہ کے نام استعمال کیے جاتے ہیں۔ تو ہم جب سارے ناموں کی تفصیل جان لیں گے تو ہمیں آسانی ہوگی ذکر و اذکار دینے میں بھی مریضوں کو۔ اسی طرح بعض اہل تحقیق نے فرمایا ہے کہ جو شخص اپنے نام کی عدد کے مطابق روزانہ یا مومنون کا ورد کرے گا یا وظیفہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اسے ایمان والی موت عطا فرمائیں گے، خاتمہ بالخیر ہوگا۔ اسی طرح شیخ مغربی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اس کو 1132 مرتبہ اپنے ورد میں رکھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کی بدگوئی اور امراض خبیثہ سے محفوظ رکھیں گے۔ شیخ عبد المجید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ جو شخص روزانہ تازہ غسل کر کے بالکل سفید لباس میں بعد نماز عشاء 2 رکعت نفل ادا کر کے بالکل تنہائی میں 786 مرتبہ 786 مرتبہ اگر اس اسم کا ورد کرے تو 41 دن تک، تو 41ویں دن اس کو دیوار پر ایک ایسا نور نظر آئے گا اور اس کو ایسا فیل ہوگا، ایسا محسوس ہوگا کہ وہ نور اس کے دل میں منتقل ہو رہا ہے، اور اس کے بعد میں اس کی ایسی صفات ہو جائے گی کہ یہ جس کو بھی جو بھی حکم دے گا اللہ کے فضل و کرم سے وہ اس کے حکم کو مانیں گے۔ جو شخص وہم میں مبتلا ہو، وہم ہو یا پھر شیطانی وسوسے اسے آتے ہوں، تو اس نقشے ذوالخطابت میں ابھی نقشہ آپ کو دکھا رہا ہوں، سامنے آپ کو دکھ رہا ہے، یہ نقشہ زعفران سے لکھ کر کے، زعفران کو گلاب میں مکس کر لیں اور اس کو لکھ کر کے یا تو چینی کی ٹسٹری پر اس کو لکھ کر کے اس کو دھو کر اس کا پانی اس کو پلا دیں، یعنی اگر چینی کی ٹسٹری نہیں ہے، سورس نہیں کر سکتے ہیں، تو پیپر پہ ہی لکھ کر کے یہ والا نقشہ پانی میں گھول کر کے وہ پانی اگر اس کو پلا دیا جائے 21 دن تک، تو وہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اس کے وسوسے بھی ختم ہو جائیں گے اور اس کا شک و گمان جو ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص بدخوار، بد اخلاق ہو، کمزوروں پہ ظلم کرتا ہو، اہل خانہ
کے ساتھ بھی سختی سے پیش آتا ہو اور متعلقین کے حقوق ادا نہ کرتا ہو، ایسے شخص کو اگر اس کا مربی نقشہ لکھ کر کے اگر اس کو استعمال کیا جائے تو 21 دن کے اندر اندر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے اخلاق حسنہ عطا فرمائیں گے، عدل و انصاف کرے گا اور سب کے ساتھ پیار محبت سے رہے گا انشاءاللہ۔ اس کا مربی کا نقشہ بھی میں دے دیتا ہوں یہاں پر، آپ استعمال کریں اور اسی کے ساتھ اجازت دیں، انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔